بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ألف ذا تاء ذا جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا مؤذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم. واو زارا مادہ باب زارا بس استعمال ہو رہا ہے تو نارمل ماضی مضارع اس کا کیا بنے گا؟ وزارا یوزیرو، وزارا یوزیرو. لیکن چونکہ ہم ابھی پڑھ چکے ہیں کہ مثال واوی میں تین ابواب میں تبدیلیاں جو ہیں وہ آتی ہیں، باب زارا با، باب حاسبہ، باب فاتحہ، اور چینج کیا آتی ہے کہ یہ واو جو ہے یہ ڈراپ ہو جاتا ہے. تو کیا سیکھا بنے گا آپ کا؟ وزارا یزیرو، وزارا یزیرو. اس کے معنی ہوتے ہیں بوجھ اٹھانا، یہ بوجھ اٹھانا کے لیے استعمال ہوتا ہے. وزارا اس نے بوجھ اٹھایا، اور یزیرو وہ بوجھ اٹھاتا ہے یا وہ بوجھ اٹھائے گا. اچھا، وزر میں نے جیسے آپ کے سامنے ابھی بیان کیا ہے کہ وزر کہتے ہیں عربی زبان میں بوجھ کو. اور پھر جس طرح کتبہ کے معنی ہوتے ہیں اس نے لکھا، اور یکتبو وہ لکھتا ہے یا وہ لکھے گا، اس سے پھر لکھنے والا اس کی عربی کیا ہوتی ہے؟ کاتبن. ایسے ہی تھا نا، یعنی شاہدہ یشہدو شاہدن، گواہی دینے والا. اس طرح ناصرا ینصرو ناصرن، مدد کرنے والا. تو یہ ایک وزن آپ کے سامنے میں نے پہلے بیان کیا تھا، اس کا ہلکا سا تعارف میں نے آپ کرایا تھا کہ فاعل ان کا وزن جو ہے یہ اسم الفاعل کا وزن ہوتا ہے، کام کرنے والے کا مفہوم دینے کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. اب اسی مادے کو اسی وزن میں رکھیں، جیسے کاتبن، شاہدن، ساجدن، ناصرن، تو بوجھ اٹھانے والے کی عربی کیا ہوگی؟ وازرن. اچھا، بوجھ اٹھانے والی اس کی مؤنث کیسے بنے گی؟ وازرتن. تو یہ الفاظ ذہن میں رکھیں. پھر عربی زبان میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے آخرن، یہ بھی اسی وزن پہ ہی ہے. اس کا معنی ہوتے ہیں آخری، آخری، اور آخری کون ہوتا ہے؟ پچھلا. ٹھیک ہے، آخرن کی مؤنث کیا ہوتی ہے؟ آخرتن. ایک ورڈ اور استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں، آخرو. ان دونوں الفاظ میں آپ کو ایک فرق نظر آ رہا ہے، اس پہ تنوین ہے، اس پہ تنوین نہیں ہے. تو کیا معنی ہوئے اس کے؟ کہ یہ منصرف ہے، یہ غیر منصرف ہے. آخرو کے معنی ہوتے ہیں دوسرا، ادر، ان معنی میں استعمال ہوتا ہے. اور آخرو کی مؤنث جو استعمال ہوتی ہے وہ ہوتی ہے اخرا. آخرو کی مؤنث اخرا. اب وازرن بوجھ اٹھانے والا، اور اس کی مؤنث وازراتن. اب ذرا مادے پر آئیں، وزارا یزیرو، وہ بوجھ اٹھائے گا، اس کی عربی کیا ہوگی؟ وہ بوجھ اٹھائے گا،
جی مضارے کی طرف آپ آئیں گے تو یہ آپ کا بن جائے گا یزیرو. اس لیے کہ گردان آپ ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. یزیرو تزیرو تزیرو ازیرو نظیرو یزیرانی تزیرانی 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 یزیرونا یزیرنا تزیرونا تزیرنا تزیرینا پوری گردان ہوگی. وہ بوجھ اٹھائے گا یزیرو. وہ بوجھ اٹھائے گی اس کی عربی کیا ہوگی؟ تزیرو. وہ بوجھ اٹھائے گی ٹھیک. وہ بوجھ نہیں اٹھائے گی لا تزیرو. کون بوجھ نہیں اٹھائے گی؟ اب وہ کی بات ہو رہی ہے نا, اس کو میں ظاہر کر رہا ہوں. کوئی بوجھ اٹھانے والی, کوئی بوجھ اٹھانے والی. وازرن نکرہ کوئی بوجھ اٹھانے والا, وازرتن نکرہ کوئی بوجھ اٹھانے والی. کوئی بوجھ اٹھانے والی بوجھ نہیں اٹھائے گی. لا تزیرو وازرتن. یہ فائل آ گیا اس کا ٹھیک. کسی دوسری کا بوجھ کون سا مرکب ہے؟ ذرا غور کریں. کسی دوسری کا بوجھ مرکب اضافی. اور یہ کسی لفظ یہ شو کر رہا ہے کہ نکرہ آپ نے لے کے آنا ہے. مرکب اضافی آپ کا بوجھ کی عربی میں نے ابھی آپ کو بتائی ہے وزرن. مضاف کی جگہ پر استعمال ہوگا الف لام کے بغیر ہلکے راب کے ساتھ تو کیا بن جائے گا؟ وزرو. ٹھیک ہو گیا. اور دوسری کے لیے لفظ اخرا. چونکہ نکرہ لانا ہے الف لام کے بغیر لائیں گے تو اخرا ہی استعمال ہوگا. اب مضاف الیہ کی جگہ پر استعمال ہو رہا ہے. اب یہ دیکھیں اخرا اس کی حالت جر کیا ہوگی؟ اخرا. ٹھیک ہے, بالکل اسی طرز پہ ہے یہ کبرا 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 اخرا اخرا اخرا. تو وزرو اخرا کسی دوسری کا بوجھ. حالت رفع میں کنسٹرکٹ کیا ہم نے ٹھیک ہے. اب یہ کنسٹرکشن جب اس جملے میں مفعول کے طور پہ استعمال ہوگی تو کس اعرابی حالت میں استعمال ہوگی؟ حالت نصب میں. تو وزرو اخرا کی حالت نصب کیا ہوگی؟ وزرا اخرا. اور کوئی بوجھ اٹھانے والی سے یہاں مراد کیا ہے؟ مؤنث سے مراد کیا ہے؟ مراد نفس ہے, کوئی جان. کیونکہ عربی زبان میں نفس مؤنث سے استعمال ہوتا ہے, اس لیے یہاں پر یہ سارے سیکھے جو مؤنث کے آپ کے سامنے ہیں. تو یہ جو میں نے آپ کے سامنے بنی اسرائیل کی آیت تلاوت کی تھی کہ لا تزرو وازرتن وزرا اخرا, تو آج گرامیٹیکلی بھی الحمدللہ وہ ہمارے سامنے آ گئی کہ نہیں بوجھ اٹھائے گی کوئی بوجھ اٹھانے والی کسی دوسری کا بوجھ. ابھی دیکھیں جب تک آپ اس نکرہ میں ترجمہ نہیں کریں گے آپ کو صحیح مزہ نہیں آئے گا. بوجھ اٹھانے والی دوسری کا بوجھ نہیں اٹھائے گی, وہ مفہوم نہیں پیدا ہوتا. جو کوئی بوجھ اٹھانے والی کسی دوسری کا بوجھ نہیں اٹھائے گی. باب ضرابہ سے ہم نے کل پریکٹس کر لی تھی, باب حاسبہ سے ہم نے کل پریکٹس کر لی تھی. آج ایک دو اب آپ سے اور پریکٹس کر لیتے ہیں. اسی سے ملتا جلتا ایک مادہ ہے واو زال را. واو زال را, وہ واو زارا ہے, یہ واو زال را ہے. یہ استعمال ہوتا ہے با فتح یفتحو سے ٹھیک. تو با فتح یفتحو سے اس کا ماضی مضارع کیا بنے گا؟ نارمل وزارا یوزرو, نارمل. اور چونکہ اب ہمیں پتہ ہے کہ یہ ان تین ابواب میں سے جس میں مضارع معروف میں واو ڈراپ ہو جاتی ہے, تو یہ کیا بنے گا آپ کا؟ وزارا یزرو, وزارا یزرو. پھر گردان آپ کر سکتے ہیں یزرو تزرو تزرو ازرو نظرو یزرانی تزرانی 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 یزرونا یزرنا تزرونا تزرنا تزرینا. وزارا یزرو کے معنی ہوتے ہیں چھوڑ دینا, چھوڑنا. اچھا اب میں اردو میں جملہ بولتا ہوں, آپ اس کو ٹرانسلیٹ کرنے کی کوشش کریں. وہ چھوڑ دیتے ہیں
سیگا دیکھیں کون سا ہے, وہ چھوڑ دیتے ہیں, تھرڈ پرسن جمع کا سیگا ہے. ٹھیک ہے, تو جمع سالم میں اونا اونا ساؤنڈ دو جگہ پر آتی ہے, تھرڈ پرسن اور سیکنڈ پرسن میں. یا علامت مضارع تھرڈ پرسن کی ہے, تا علامت مضارع سیکنڈ پرسن کی ہے, تو کیا سیگا بنے گا؟ یزرونا. تم چھوڑ دیتے ہو, تزرونا. اب ظاہر ہے چھوڑ دینا ایک ایسا ورب ہے جو مفعول بھی ڈیمانڈ کرتا ہے, کسی چیز کو چھوڑا جائے گا اور وہ مفعول ڈائریکٹ استعمال ہوتا ہے. تم چھوڑ دیتے ہو آخرت کو. ٹھیک ہے, ابھی ہم نے آخر ان سے آخرت ان بنایا. ٹھیک ہے, اور وہ آخرت اس لیے کہ وہ آخری پچھلی. تذرون الآخرت, اس کا مفعول آ گیا, فعل فاعل مفعول, جملہ فعلیہ مکمل ہوگا آپ کا. بڑے خوبصورت الفاظ ہے قرآن مجید میں, کلا بل تحبون العاجلہ. بات یہ ہے کہ تم عاجلہ سے محبت کرتے ہو. عاجلہ کون ہے؟ عجل, جلدی. یہ جلدی کیا چیز حاصل ہوتی ہے دنیا؟ کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ, اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو. میں نے کہا تھا نا قرآن مجید میں بڑی خوبصورت وہ جو آیت ہے, لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم, تمہارا ہی ذکر ہے. یقین کریں ہماری آپ کو اس میں اپنی تصویر آپ کو جگہ جگہ پر نظر آئے گی. یعنی عاجلہ سے ہم محبت کرتے ہیں کیونکہ ہمیں اس کا فائدہ فوری طور پہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ یہ کریں گے, یہ ٹائم ایک گھنٹہ اگر آپ دنیا کے کسی کام میں لگائیں تو پتہ نہیں کتنا فائدہ ہو سکتا ہے اس سے. ایسے نا آخرت ایک, یہ جو دار ہوتا ہے نا, بڑی دور کی بات, اور پھر اتنا یقین بھی نہیں ہے. وہ پتہ ہوتا ہے فوری طور پہ, تو میرا اور آپ کا رب جو ہے وہ, اسی نے ہمیں پیدا کیا ہے, وہ ہمیں جانتا ہے. تو بڑے خوبصورت الفاظ اس نے وہاں پر بیان کیے ہیں, کلا بل تحبون العاجلہ تھا وتذرون الآخر, عاجلہ سے محبت کرتے ہو اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو. بافتح یفتح سے بھی ہو گیا. اس میں ایک چھوٹا سا ٹیکنیکل سا پوائنٹ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. دیکھیں ایک مادہ پہلے لکھتا ہوں, پھر وہ پوائنٹ آپ کے ساتھ میں ڈسکس کروں گا. میرے پاس مادہ ہے واو سین عین, باب سین. کیا بنے گا اس کا نارمل لازم مضارع؟ وصیا یوسو, وصیا یوسو, وصیا یوسو. یہ مادہ استعمال ہوتا ہے وسیع ہونے کے معنی میں, کشادہ ہونا. ٹھیک ہے, اور جو چیز کشادہ ہوتی ہے وسیع ہوتی ہے وہ چھائی ہوئی ہوتی ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہیں قرآن مجید میں جو الفاظ ہیں, وسیع کرسیہ السماوات والارض. ٹھیک ہے, ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا, اسی طرح ایک جگہ پر الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وسیعت رحمتی, وسیعت رحمتی کل شیئن, میری رحمت ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے. اب وسیعت رحمتی, رحمت چونکہ مؤنث ہے اس لیے صیغہ جو ہے مؤنث کا استعمال ہوا. اچھا, اس کا ہمارے نارمل قاعدے کے مطابق مضارع یوسو ٹھیک بنتا ہے نا, لیکن چونکہ ورب قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے, وہ یوسو کی بجائے یسعو استعمال ہوا ہے. کیوں؟ پہلی بات, واؤ ڈراپ ہوئی یہاں پر. واؤ ڈراپ حالانکہ باب سمے میں واؤ ڈراپ نہیں ہوتی, ہم نے پڑھا ہے واؤ ڈراپ ہوتی ہے باب ضرابہ میں, باب فتحہ میں, باب حسیبہ میں. ٹھیک ہے,
باب سمیہ میں واؤ ڈراپ نہیں ہوتی لیکن یہاں پر واؤ ڈراپ ہوئی ہے. تو ایک بات تو اس حوالے سے یہ نوٹ کر لیں کہ اس سے یا تو ایکسیپشن سمجھ لیں جو ہم نے شروع میں پہلی چیز پڑھی تھی کہ ایکسیپشن ذہن میں رکھیں گے تو بات کھلے گی, نہیں تو اس کے پیچھے اب جو ٹیکنیکل پوائنٹ ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اصل جو واؤ ڈراپ ہوتی ہے وہ صرف دو ابواب میں ڈراپ ہوتی ہے, واؤ باب زورابا میں اور باب حاسبا میں. یہ دو بنیادی ابواب ہیں جن میں واؤ ڈراپ ہوتی ہے. باب فتحہ میں ہم نے باب فتحہ کو اس لیے شامل کیا کہ جب مادے میں حروف حلق ہی آ جاتا ہے, جب فعل کے مادے میں حروف حلق ہی آ جاتا ہے اور باب فتحہ میں چونکہ 99.99% چانسز ہوتے ہیں کہ حرف حلق ہی ہوتا ہے, لہذا جب حرف حلق ہی آ جاتا ہے تو بھی واؤ ڈراپ ہو جاتی ہے. بنیاد وہ دو ابواب ہیں. یہ بات اگر میں کل آپ کے سامنے رکھتا تو آپ نے ذرا پریشان ہونا تھا, اب صرف سمپل سی بات تھی کہ تین ابواب میں سے اپنے واؤ کو ڈراپ کرنا ہے, باب زرابا, باب حاسبا, باب فتحہ. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بیسک ابواب جن میں سے واؤ ڈراپ ہوتی ہے وہ دو ہیں, باب زرابا اور باب حاسبا. باقی فتحہ اور سمیہ ان میں اگر مادے میں کہیں پر حرف حلق ہی آ رہا ہے, آئین یا علام کلمہ, ٹھیک ہے, حروف حلقی کے حوالے سے ہم پڑھ چکے, تو وہاں پر بھی جو ہے وہ واؤ ڈراپ کر دی جاتی ہے. تو یہ واؤ اس حروف حلق کی وجہ سے ڈراپ ہوئی ہے, آئین آپ کا حرف حلق ہی ہے لہٰذا واؤ ڈراپ ہوئی ہے. اور چونکہ باب فتحہ میں نے آپ کو بتایا کہ 99.99% مادے وہ ہوتے ہیں جن میں حروف حلق ہی ہوتے ہیں آئین یا علام کلمہ کی جگہ پر, لہٰذا اس لیے ہم نے اس کو بھی اس لسٹ میں شامل کر دیا تاکہ ہمارے لیے آسانی ہو. کوشش ہم نے یہ کیا کہ آسانی پیدا کی جائے, مشکل سے نکالا جائے. تو قرآن مجید میں دو افعال استعمال ہوئے ہیں, وہ میں دونوں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک تو یہ وسیع جس کا مضارع یسعو بنے گا کیونکہ اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ حرف حلقی ہے, اور دوسرا مادہ استعمال ہوا ہے واؤ توا حمزہ, یہ بھی باب سامیہ سے ہے اور اس کا ماضی مضارع وطیا یتاؤ. اس طرح واؤ کے ڈراپ ہونے کے ساتھ استعمال ہوگا, اس لیے کہ یہاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ حرف حلقی ہے. تو یہ ایک ٹیکنیکل سا پوائنٹ تھا چھوٹا سا, یہ بھی میں نے آپ کے ساتھ آج شیئر کر لیا. تو آپ نے بس بنیادی طور پہ, کیونکہ ہمارا اسکوپ قرآن مجید ہے, ہمیں اتنی عربی آ جائے تو غنیمت ہے, قرآن مجید پڑھتے ہوئے ہمیں سمجھ میں آنے شروع ہو جائے. تو قرآن مجید میں جو افعال استعمال ہوئے ہیں وہاں پر ضربا, حاسبا, فتحہ سے تو واؤ ڈراپ ہوئی ہے, باقی باب سامیہ سے جو یہ دو افعال اور استعمال ہوتے ہیں ان میں بھی واؤ ڈراپ ہوئی ہے. تو اس کی واؤ ڈراپ ہونے کی وجہ یہ ہے. یعنی ایک طریقہ تو یہ تھا کہ ایکسیپشن کیا کہ ہم گزر جاتے کہ چلیں جی ان ابواب سے ہوتی ہے اس سے ایکسیپشن کے طور پہ ڈراپ ہو گئی, لیکن میں نے چاہا کہ ٹیکنیکل اس کی ریزن جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دوں, چاہے قرآن مجید پڑھتے ہوئے آپ کے سامنے ایسی کیفیت آئے تو آپ اس کو انڈرسٹینڈ کر سکیں. نہیں جی, یہ تھا ہمارا مثال واوی. اور مثال یائی کے حوالے سے اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مثال یائی میں چینجز نہیں ہوتی, چار باب سے استعمال ہوتا ہے. اور ثلاثی مجرد میں قرآن مجید میں میں نے اس ڈکشنری میں بھی دیکھا تو مجھے صرف ایک مادہ ہی نظر آیا جو مثال یائی سے ثلاثی مجرد کے ابواب کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں استعمال ہوا ہے, اور وہ مادہ ہے یا حمزہ سین. ہاں جی, یہ اس کے معنی ہوتے ہیں روندنا, یہ روندنا سمجھ رہے ہیں اردو میں جو ہم روند دیتے ہیں, روندنا کچل دینا, بالکل ان معنی میں استعمال ہوتے ہیں. یا حمزہ سین, مثال, مثال یائی, یہ چیزیں فوری طور پہ مادہ دیکھتے ہی صحیح ہے یا غیر صحیح ہے, اگر غیر صحیح ہے تو کون سی قسم ہے اور جون سی قسم ہے اس میں پھر فردر ڈویژن اس کی, یہ چیزیں آپ کے ذہن میں فوری طور پہ ہونی چاہیے. آپ نے دیکھا مادے میں یا آ گیا, یا حرف علت میں سے ہے, فا کلمہ کی جگہ پر آ رہا ہے تو مثال ہے اور مثال یائی. باب ہے سین, کیا بنے گا اس کا ماضی مضارع؟ یا عیسیٰ
اور مثال یہ میں نو چینج، کوئی واؤ شاور ڈراپ نہیں ہوتا، ذہن میں رکھیے گا، وہ بالکل اسی طرح اوریجنلی استعمال ہوتے ہیں. یہی آسو سمیع اسمو یا عیسا یئی اسو، یا عیسا یئی اسو کے معنی ہے مایوس ہونا. وہ مایوس ہو گیا، اس کی عربی کیا ہوگی؟ یئیسا. کافر مایوس ہو گئے، کافر مایوس ہو گئے. اب فاعل آپ کا جمع ہے، اسم ظاہر ہے، فعل واحد آئے گا. یائسا الکافرون، حالت رفع میں اس کو رکھ رہے ہیں، یا اگر آپ اس کی جمع مکسر استعمال کرنا چاہتے ہیں تو الکفار استعمال کر سکتے ہیں. تو یائس الکافرون، کافر مایوس ہو گئے. اب الکافرون فائل کی جگہ پر میں اسی فائل کو ایک اور انداز سے بیان کر رہا ہوں. انہوں نے کفر کیا، اس کی عربی کیا ہوگی؟ انہوں نے کفر کیا. کافارا مادہ کفر کرنا کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو انہوں نے کفر کیا. کافارا باب نصرہ سے استعمال ہوتا ہے، تو ماضی مضارع کیا بنے گا؟ کفارا یکفرو. تو انہوں نے کفر کیا، کفارا کفارا کفرو. وہ جنہوں نے کفر کیا، الذین کفروا، اسماء موصولہ میں پڑھ چکے ہیں نا، الذین کفروا. اب اس کو میں فاعل کی جگہ پر استعمال کر رہا ہوں، فعل شروع میں لگا دیں پھر اسی طریقے سے. یائسا، اب الذین کا حمزہ حمزۃ الوصل ہے، یائس الذین کفروا، وہ جنہوں نے کفر کیا مایوس ہو گئے. یائس الکافرون، بات تو ایک ہی ہے نا، اس کو دوسرے انداز میں بیان کیا گیا. کس چیز سے مایوس ہو گئے؟ تمہارے دین سے. سورہ مائدہ کی بڑی خوبصورت آیت ہے یہ، من دینکم، آج جب دین مکمل ہو گیا تو بڑے پیارے الفاظ ہیں سورہ مائدہ کی آیت نمبر 5 میں کہ آج یائس الذین کفروا من دینکم، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تمہارے دین سے مایوس ہو گئے، ٹھیک ہے، نا امید ہو گئے. تو اب یہ دیکھیں، وہ میں نے آپ کو جو بتایا تھا اسماء موصولہ کے حوالے سے، اس بات کو بھی ذرا تازہ کر لیں. یہ آپ کا فیل ہو گیا، ٹھیک ہے. الذین آپ کا اس میں موصول، کفرو فیل پلس فائل پلس من دینکم، یہ آپ کا متعلق ہے فیل. یہ پورا جملہ فیلیا بن کر اس کا صلہ بنا، اور موصول اور صلہ مل کر یہ فائل بنے گا یا ایسا کا. تو وہ بات میں نے جو اس وقت آپ کو بتائی تھی کہ اسماء موصول اپنے صلہ کے ساتھ مل کر جملے کا کوئی جزو بنتے ہیں، تو یہ صورت یہ تھی. اس میں موصول ہے، اگلا پورا حصہ جو ہے وہ اس کا صلہ، اور موصول اور صلہ مل کر پھر یا ایسا کا فائل جو الکافرون تھا، اس کو اسی طریقے سے ظاہر کیا ہے. کہ دوسرا انداز ہے بات کو بیان کرنے کا کہ الیوم یائس الذین کفروا من دینکم، آج کافر تمہارے دین سے نا امید ہو گئے ہیں، مایوس ہو گئے ہیں، ٹھیک ہو گیا. اچھا، مسلمانوں کے لیے مایوس ہونا جو ہے وہ جائز نہیں ہے، اور خاص طور پہ جسے کفر کہا گیا وہ اللہ کی رحمت سے. بعض اوقات انسان حالات سے مایوس ہو جاتا ہے، لیکن اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے بالکل. تو اس لیے قرآن مجید میں جو الفاظ آئے ہیں
اس ورب کو مضارع میں استعمال کرتے ہیں وہ بھی سامنے رکھ لیں. مایوس ہوتا ہے, اس کی عربی کیا ہوگی؟ وہ مایوس ہوتا ہے, یہی اسو. کافر لوگ مایوس ہوتے ہیں. اب کافر لوگ میں استعمال کر رہا ہوں مرکب آپ کے سامنے, کافر نہیں کہہ رہا, تو پھر آپ سمپل لگا دیتے. اب کافر لوگ, یہ کافر لوگ کون سا مرکب ہے ذرا غور کریں تھوڑا سا, مرکب توسی ماشاء اللہ. لوگ کے لیے قومن کا لفظ استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں, ٹھیک ہے. اناس بھی استعمال ہوتا ہے لیکن یہ خاص طور پہ ایک قوم کے معنی میں لیں. مرکب توصیفی آپ کا معرف ہے, تو یہ آپ کا بنے گا القوم الکافرون, کافر لوگ. اب یہ فائل یہاں پر فٹ کر دیں تو کیا بن جائے گا, یہی اصل قوم ال کافر ہونا, کافر لوگ مایوس ہوتے ہیں. اب قرآن مجید میں یہ کس طریقے سے آیت استعمال ہوئی ہے, زور دینے کا اسلوب وہ اگر آپ کے سامنے ہو, لا الا ما الا ان الا, پہلے نفی کی جاتی ہے پھر الا کے ساتھ ایگزیمپٹ کیا جاتا ہے. تو وہاں پر الفاظ ہیں لا ییأسوا, کس چیز سے؟ من روح اللہ, اللہ کی رحمت سے. اللہ القوم الکافرون, تو وہاں پر الفاظ ہے لا ییأسوا من روح اللہ الا القوم الکافرون. وہ جو سمپل جملہ تھا اس کو دوسرے انداز سے بیان کیا گیا کہ نہیں مایوس ہوتے اللہ کی رحمت سے مگر کافر لوگ, یعنی اللہ کی رحمت سے تو کافر لوگ ہی مایوس ہوتے ہیں, یہ مراد ہے. تو یہ ایک مادہ ہی مجھے ملا ہے قرآن مجید میں ثلاثی مجرد کے حوالے سے, مثال یائی کا. تو الحمدللہ ہمارا جو مثال کا ٹاپک ہے یہ بھی کمپلیٹ ہو گیا. اب یہ ساری پریکٹس ہے آپ کی, اس میں آپ اتریں گے, غوطے لگائیں گے, ٹائم دیں گے, اصل چیز ہے ٹائم دینا. یہ اب آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے, جتنا آپ ٹائم دیں گے اتنی چیزیں یہ آپ کے سامنے آئیں گی, انہیں آپ ذرا سا سائڈ پہ کریں گے یہ پھر بھول جائیں گے. حالانکہ قرآن مجید کے حوالے سے آپ دیکھ لیں, وہ بھی نبی اسلام کا فرمان موجود ہے کہ قرآن مجید یاد کرنے کے بعد ایسے بھاگتا ہے جیسے اونٹ جو ہے وہ چھوٹتا ہے بھاگتا ہے. تو اسے سنبھال کے رکھو. آپ سورہ کو یاد کریں تو جب تک آپ اسے دہراتے نہیں رہیں گے بھول جائے گی آپ. اس لیے وہ بچپن کی صورتیں جو یاد کی تھیں وہ بار بار دہرا دہرا کر وہ یاد ہیں ابھی تک. اب کوئی صورت یاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کو بتایا کہ وہ اگر انہیں آیات کو ریپیٹ نہ کیا جائے تو بھول جاتی ہیں. تو بڑی اس کے لیے حفاظت کی ضرورت ہے. تو پھر قواعد ہیں, روٹین میں استعمال نہیں ہوتی لینگویج, تو انہیں بار بار دہرائیں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ یاد ہوں گے. اب جب بھی میں مثال آپ کے سامنے بیان کروں تو مثال واوی, مثال یائی, اور یہ ساری باتیں آپ کے ذہن میں آ جانی چاہیے. تو الحمدللہ ہمارا یہ ٹاپک بھی آج مکمل ہو گیا. خیر سے, یہ فعل میں حرف علت کا استعمال, حرف علت فا کلمہ کی جگہ پر آ جائے تو مثال کہتے ہیں. اب حرف علت عین کلمہ کی جگہ پر بھی آ سکتا ہے, مثلاً قاف واو لام. قاف واو میم, تا واو با, عین واو زال, خا واو فا. یہ میں آپ کے لیے جان کر لکھتا ہوں, کبھی ملا کر حروف کو لکھ دیتا ہوں, کبھی مادے کو بالکل الگ الگ کر کے لکھتا ہوں تاکہ دونوں چیزیں آپ کے سامنے ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. تو حرف لت واو آپ کا عین کلمہ کی جگہ پر استعمال ہو رہا ہے.
یا پھر یا بھی استعمال ہو سکتا ہے، مثلا زا یا دال، عین کلمہ کی جگہ پر حرف لت آ گیا، شین یا حمزہ، جیم یا حمزہ. اب پہلی بات نوٹ کریں، جب آپ کے فعل کے حروف مادہ میں عین کلمہ کی جگہ پر حرف علت آ جائے، چاہے واو آ جائے چاہے یا آ جائے، تو اسے گرامر کی اصطلاح میں غیر صحیح فعل کی قسم اجوف کہا جاتا ہے. اجوف، جوف، جوف کسے کہتے ہیں؟ پیٹ کو. یہ آپ دیکھتے ہیں درمیان میں ہوتا ہے، تو حرف علت جو درمیان میں ہے وہ اجوف کہلائے گا. اب پھر اسی طرز پر مثال واوی مثال یائی، تو اجوف واوی اجوف یائی. مادے آپ کے سامنے میں نے لکھ دی ہیں، اب اگلی بات نوٹ کر لیں. اجوف واوی کن ابواب سے استعمال ہوتا ہے؟ ثلاثی مجرد کے جو ابواب ہم نے پڑھے ہیں، یہ استعمال ہوتا ہے باب ناصرہ سے اور باب سامیہ سے، یہ دو ابواب سے استعمال ہوتا ہے، اور ان میں باب ناصرہ سے بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. دو ابواب سے یہ عام طور پہ استعمال ہوتا ہے، اور کبھی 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 یہ باب ضربہ سے بھی آ جاتا ہے اور باب کرومہ سے بھی آ جاتا ہے. مثال یائی، یہ بھی دو ابواب سے استعمال ہوتا ہے، باب سامیہ اور باب ضربہ. ٹھیک، سامیہ سے زیادہ استعمال ہوتا ہے، ضربہ سے کم استعمال ہوتا ہے، اور کبھی کبھی یہ باب ناصرہ سے بھی استعمال ہو جاتا ہے، لیکن ہمارا فوکس ان دو دو ابواب پر ہی ہے. کلیئر ہوگی بات؟ اجوف واوی اجوف یائی. اب میں ان کی گردانوں میں جو چینجز آتی ہیں، قواعد کون سے اپلائی ہوتے ہیں، میں اس کی طرف توجہ دیتا ہوں. میرے پاس مادہ ہے پہلا، سب سے اہم مادہ، قاف واو لام. اجوف واوی سب سے زیادہ کس باب سے استعمال ہوتا ہے؟ نصر یعنی شروع سے. نارمل ماضی مضارع بنائے، جو ہماری روٹین ہے، جو ہماری پریکٹس ہے، کیا بنے گا؟ قوالا یقبولو، یہ بنتا ہے نا، نصرا ینصرو، قوالا یقبولو، قوالا یقبولو. اچھا، اب میں ایک کام کروں گا آج اسے ایک باب کو سمجھانے کے لیے، کیونکہ دو دو باب ہیں تو صرف مجھے ان دو دو ابواب کی گردانیں لکھنی پڑیں گی. آپ بھی ذہن میں رکھیے گا، میری مدد کیجئے، نارمل گردان کریں ذرا، تاکہ میں سچویشنز اور پھر قواعد آپ کے ساتھ ساتھ جو اپلائی کرتا رہوں. قوالا ماضی کی گردان بنے گی ہماری، قوالا قوالا قوالو قوالت قوالتا قولنا، اور یہ ہمارا کانٹا چینج ہو جاتا ہے، لہٰذا اب یہ قولنا سے آگے وہ میں نہیں لکھ رہا. قولتا قولتما قولتم قولتی قولتما قولتنا قولتو قولنا. ایک آپ کو باپ سے پریکٹس ہوگی مادے کی انشاءاللہ تعالی، باقی آپ خود ہی ابھی گردان کریں گے. مضارے کی طرف آ جائیں ذرا، یقبولو. اب اسی رتم کے سارے سیگے میں نہیں لکھوں گا، یقبولو تقبولو تقبولو اقبولو نقبولو. ٹھیک ہو گیا؟ مصنع یقبولانی یقبولانی تقبولانی تقبولانی تقبولانی. جمع
یکولنا یہ لکھنے پڑتے ہیں ہمیشہ یکولنا. پھر تکولونا تکولنا اور پھر آخری سیگا ہمارا تکولینا. یہ ہمارے گردانے ہیں. اب دیکھیے گا ہم اجوف واوی اور اجوف یائی کے قواعد سیم ہیں, اس میں کوئی فرق نہیں ہے. پڑھنے لگے ہیں. پہلا قاعدہ اجوف کا جو ہے وہ ہے آپ کا حرف علت حرکت والا ہو, متحرک ہو. پہلی بات دیکھیے کہاں کہاں ہے حرف علت حرکت والا ہے. ہے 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 تو ہے 14 کے 14 سیگوں میں حرف علت حرکت والا ہے. ٹھیک ہے حرف علت حرکت والا ہے. یہاں ہے تو اس کی فیملی میں ہے, یہاں ہے اس کی فیملی میں ہے, یہاں ہے تو اس کی فیملی میں. پورا ہر جگہ پر حرف علت حرکت والا ہے. ٹھیک ہے آپ کا حرف علت متحرک ہو, حرکت والا ہو, پیچھے زبر ہو. پہلی بات نوٹ کریں حرف علت حرکت والا ہو پیچھے زبر ہو. اب ساتھ ایک چیز ایڈ کر لیں دیکھیں پیچھے زبر کہاں کہاں ہے. زبر ہے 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 پوری گردان میں زبر ہے. مضارے میں ہے حرف علت متحرک ہے پیچھے زبر نہیں ہے. نہیں ہے کہیں نہیں ہے. نہیں ہے کہیں نہیں ہے. نہیں ہے کہیں نہیں ہے. دو سچویشنز بن گئی نا حرف علت متحرک پیچھے زبر, حرف علت متحرک پیچھے ساکن. یہ دو سچویشنز بن رہی ہیں آپ کے سامنے. دو سچویشنز ہیں. اب دو ہی قاعدے ہیں حرف علت آپ کا متحرک ہو پیچھے زبر ہو. اب قاعدہ سنیں حرف علت کو الف میں تبدیل کر دیا جاتا ہے. حرف علت متحرک ہو پیچھے زبر ہو تو حرف علت کو کیا کریں گے الف میں تبدیل کریں گے. تو یہ قوالہ سے کیا بن جائے گا قوالہ. تو جو ہم اکثر جگہ پہ میں بھی روز آپ کے سامنے آ کے کہتا تھا کہ قال اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو یہ قوالہ اس طرح بنتا ہے. اصل میں یہ تھا قوالہ. اب یہ دیکھیں یہ سیکھا بن گیا. اب اس سے آپ پوری گردان چلا سکتے ہیں قالا قالا قالو قالت. میں لکھ دیتا ہوں قالا قالا قالو قالت قالتا. ذرا توجہ کیجئے گا یہ سیگا بنتا ہے آپ کا کالنا. ٹھیک ہے نا کالنا. اب یہ پٹری چینج ہوئی ہے تو اب سارے ایسے ہی بنیں گے کالتا کالتما کالتم. اور زبان آپ کی چل رہی ہے نہیں, اصل فلو ہی ہے زبان کا اور عرب کا فلو ڈسٹرب ہو تو اسے ممکن نہیں ہے. یہاں دیکھیں گے اب یہاں کیا کرنا ہے. پہلے تو ہم نے قاعدہ اپلائی کر لیا. ٹھیک ہے دوسری سچویشن بنی تھی حرف علت متحرک ہے پیچھے ساکن ہے. پوری گردان میں سچویشن ہے کیا ہوگا حرف علت اپنی حرکت پیچھے ٹرانسفر کر دے گا. یہ پیش چلا جائے گا کاف پر. ٹھیک ہے یہ ٹرانسفر ہو گئی ادھر سے کاف پر چلی گئی. حرکت ٹرانسفر کرنے کے بعد وہ جو حرف علت ہے یہ واو یہ اس حرکت کے موافق حرف میں تبدیل ہو جائے گا. بہت اہم بات ہے یہ ابھی ہم باب سامیہ سے کریں گے تو آپ کو زیادہ مزہ آئے گا. حرف علت اپنی حرکت پیچھے ٹرانسفر کرے گا اور خود اس حرکت کے موافق حرف میں. پیش کا موافق حرف کیا ہے
واو اس میں چینج ہو جائے گا. اگر زبر پیچھے ٹرانسفر کرے گا تو زبر کے موافق حرف الف میں چینج ہو جائے گا, اگر زیر پیچھے ٹرانسفر کرے گا تو زیر کے موافق حرف یا میں چینج ہو جائے گا. یہ پوائنٹ ہے. تو یہاں پر چونکہ پہلے بھی واو تھے اس لیے مزہ نہیں آیا آپ کو, جہاں پر کوئی اور حرف ہوگا وہاں آپ کو زیادہ صحیح اس چیز کا مزہ آئے گا. تو یہ واو میں چینج ہو جائے گا اور سیدھا آپ کا بن جائے گا یقولو. اب یہ پہلا بن گیا یقولو تقولو تقولو اقولو نقولو. اب دیکھیں فلو آ گیا زبان میں, یہاں بھی یہی چیز ہوگی. پیچھے ٹرانسفر کرے گا اور واو میں چینج ہو گیا. یقولانی تقولانی تقولانی تقولانی, یہاں بھی یہی ہوگا. یقولون, اب دیکھیے ذرا حرکت اس نے پیچھے ٹرانسفر کی, یقولنا تقولون تقولنا اور تقولینا, دونوں گردانوں میں سب ٹھیک ہے, صرف کچھ سیکھے جو ہیں وہ ہمیں تنگ کر رہے ہیں. دو سیکھے آپ کو یہاں ملے, یقولنا تقولنا, اور یہاں آپ کو یہاں سے سیکھے شروع ہو جائیں گے کالنا سے لے کے. اب یہاں دیکھیں ہو کیا رہے, یہاں ہو یہ رہے کہ ہمارے جو بزرگ ہیں ان کی اصطلاح میں بات کر رہا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ دو ساکن اکٹھے ہو گئے. دو ساکن اکٹھے ہو گئے نا, ایک الف آ گیا اس کے بعد پھر ساکن آ گیا اور یہ پوری گردان میں آگے چلے گا. یہاں بھی یہی ہے, دو ساکن اکٹھے ہو گئے, واؤ لام واؤ لام. اب تیسرا قاعدہ, سچویشن بن گئی تیسری تو قاعدہ تیسرا. تین سچویشنز ہیں, تین قاعدے ہیں اجواف کے صرف, اور کچھ نہیں ہے. تیسری سچویشن کا قاعدہ بتانے سے پہلے میں چاہوں گا کہ پہلے دونوں قواعد ان کو ذرا دہرا لیں. پہلا قاعدہ ہم نے پڑھا ہے کہ اگر حرف علت آپ کا حرکت والا ہو, متحرک ہو, پیچھے زبر ہو, تو حرف علت الف میں تبدیل ہو جاتا ہے. حرف علت متحرک ہو, پیچھے ساکن ہو, تو حرف علت اپنی حرکت پیچھے ٹرانسفر کرتا ہے اور خود اس حرف حرکت کے موافق حرف میں تبدیل ہو جاتا ہے. اور ان دونوں قواعد کے اطلاق کے بعد جب وہ سچویشن آ جائے کہ دو ساکن جمع ہو جائے, تو وہ جو حرف علت ہے نا جو تبدیل ہوا ہے الف میں یا حرکت کے موافق حرف میں, وہ ڈراپ ہو جاتا ہے. دو ساکن اکٹھے نہیں رہ سکتے. جہاز میں دو پائلٹ بیٹھے ہیں, اول تو ناممکن بات ہے, ایک سو جائے تو چلیں گزارا ہو جاتا ہے, ایک حالت سکون میں ہے, ایک کام کر رہا ہے, اگر دوسرا بھی سو جائے تو سب سکون ہو گیا. اچھا اب جرم دونوں کا ایک ہی ہے, لیکن اصول دستور جو اس دنیا میں رائج ہے وہ کیا ہے, زور کس پہ چلتا ہے؟ زور چلتا ہے کمزور پہ, ایسی ہے نا. تو یہ حروف علت اصل میں یہ علت علیل سے لفظ نکلا ہے, علیل کہتے ہیں بیمار کو. یہ دونوں حروف بیمار ہیں اور بیمار کون ہوتا ہے؟ کمزور ہوتا ہے. اب یہاں سچویشن یہی ہوئی ہے, ایک حرف علت تھا جو چینج ہوا اور دوسرا صحیح حرف تھا, اب دونوں سکون میں گئے, اب سزا تو ایک کو دینی ہے, تو زور کس پہ چلا؟ حرف علت پہ, اسے نوکری سے نکال دیا, اسے سیکھے سے ہی آؤٹ کر دیا. یہاں بھی یہی ہوا, سیکھے سے آؤٹ ہو گیا. یہاں بھی یہی ہے, سیکھے سے آؤٹ ہو گیا.
اب مضارع کی گردان دیکھیں, اب ایک فلو بن گیا آپ کا. اب اسی فلو کو ہم یاد رکھیں گے, برقرار رکھیں گے. یقولو تقولو تقولو اقولو نقولو, یقولانی تقولانی تقولانی تقولانی, یقولونا یقولنا, تقولونا تقولنا تقولینا, ایک فلو آپ کی گردان میں آ گیا. کلیئر؟ تین سچویشنز, تین قواعد. اجوف ان شاء اللہ تعالیٰ کبھی نہیں بھولے گا آپ کو. کلیئر ہوگی بات؟ یہاں مضارے کی حد تک تو یہ آسان کام ہے. ماضی میں آپ دیکھیں یہاں پر ہمارا لفظ بنتا ہے کلنا, پتہ نا کلنا, پھر کلتا کلتما کلتم کلتی کلتما کلتنا کلتو کلنا. لیکن ماضی میں یہ اس طرح استعمال نہیں ہوتا, بلکہ اس میں فا کلمہ کی حرکت کو تبدیل کیا جاتا ہے. یہ کلنا نہیں رہتا, کیا ہو جاتا ہے اس پر حرکت یا تو پیش آتی ہے یا زیر آتی ہے. ماضی میں اس جگہ پر آ کر فا کلمہ کی حرکت کو تبدیل کر دیا جاتا ہے, یا پیش کر دی جاتی ہے یا زیر کر دی جاتی ہے, زبر نہیں رہنے دی جاتی. پہلی بات تو نوٹ کر لیں. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ پیش کب کی جاتی ہے, زیر کب کی جاتی ہے. تو آسان سا اصول, ماضی میں عین کلمہ اگر زیر والا ہے, ماضی میں عین کلمہ اگر زیر والا ہے, وہ کن ابواب میں ہے ذرا نظر دوڑائیں. صرف ان دو ابواب کے حوالے سے بات کریں جن سے استعمال ہوتا ہے, ہم اسی کی بات کریں گے, باقی ابواب کو ہم نہیں ڈسکس کر رہے. فعل نصر عین کلمہ زبر والا ہے نا, زیر والا نہیں ہے. سمیع عین کلمہ زیر والا ہے. جہاں عین کلمہ زیر والا ہے وہاں اسے زیر دے دی جاتی ہے. اگر عین کلمہ زیر والا نہیں ہے تو اس کو پیش دے دی جاتی ہے. اب یہ عین کلمہ زیر والا نہیں ہے تو اسے کیا دیں گے؟ پیش. تو یہ کیا بن جائے گا؟ یہ آپ کا سیگا بن جائے گا کلنا. اب کلنا سیگا بن گیا, پٹری چینج ہوگی. کلتا کلتما کلتم کلتی کلتما کلتنا کلتو کلنا. لیں جی یہ تھا اجوف. ایک باب سے میں نے آپ کو پریکٹس کروائی ہے, ابھی اس کی اپلیکیشن دیکھنی ہے ہم نے قرآن مجید میں کہاں کہاں پر استعمال ہوا ہے. پہلے تو نارمل گردان کو ایک مرتبہ پھر ذہن میں تازہ کر لیں. میں تیسری مرتبہ تینوں سچویشنز اور تینوں قواعد آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اجوف وہ غیر صحیح فعل ہے جس کے عین کلمہ کی جگہ پر حرف علت آ جائے, واو آ جائے تو اجوف واوی, یا آ جائے تو اجوف یائی. اجوف واوی دو باب سے استعمال ہوتا ہے, باب ناصرا باب سمیا. اجوف یائی دو باب سے استعمال ہوتا ہے, باب سمیا باب ضربا. کلیئر؟ اچھا. حرف علت متحرک ہو پیچھے زبر ہو تو حرف علت کو الف سے تبدیل کر دیا جاتا ہے. حرف علت متحرک ہو پیچھے ساکن ہو تو حرف علت کی حرکت پیچھے ٹرانسفر کی جاتی ہے, اور جو حرکت پیچھے ٹرانسفر کی جاتی ہے اس کے موافق حرف ایڈ کر دیا جاتا ہے. جب یہ دو قواعد اپلائی کیے جاتے ہیں تو ایک تیسری سچویشن پیدا ہوتی ہے. وہ پیدا کہاں ہوتی ہے یہ بھی ذہن میں ہونی چاہیے. ماضی کے چھٹے سیگے سے پیدا ہو جائے گی وہ, اور مضارے کے دو سیگوں میں پیدا ہوگی صرف. وہ سچویشن کیا پیدا ہوتی ہے کہ دو ساکن اکٹھے ہو جاتے ہیں. جب دو ساکن اکٹھے ہوتے ہیں تو ایک ساکن کو, کمزور ساکن کو نکال دیا جاتا ہے. مضارے میں اسی طرح استعمال ہوتا ہے, لیکن ماضی میں فا کلمہ کی حرکت کو بھی ساتھ تبدیل کیا جاتا ہے. اور اس کا اصول یہ ہے کہ اب آپ اس کو ابواب کے حوالے سے بے شک یاد رکھ لیں, باب سامیہ میں زیر دے دیں گے, باب ناصرہ میں پیش دے دیں گے. اتنی سی بات تھی. کالا کالا کالو کالت کالتا کلنا کلتا کلتما کلتم کلتی کلتما کلتنا کلتو کلنا.
یقولو تقولو تقولو اقولو نقولو یقولانی تقولانی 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 یقولونا یقولنا تقولونا تقولنا تقولینا. قال یقولو کے معنی ہوتا ہے کہنا. اس نے کہا, اس کی عربی کیا ہوگی؟ قال. زید نے کہا, قال زیدن. اللہ نے کہا, قال اللہ. اب ورب کہنا ہی ہے, لیکن اب اللہ کہہ رہا ہے تو پھر ہم کہیں گے اللہ نے فرمایا. ٹھیک ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اس کی عربی کیا ہوگی؟ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا, قال موسیٰ. آپ کو میں نے بتایا تھا کہ کالا بالکل انگریزی کا جو ورب ہے ٹو سے, ان معنی میں استعمال ہوتا ہے, اور ٹو سے کے بعد ہمیشہ ٹو کی پریپوزیشن لگتی ہے. موسیٰ سیڈ ٹو ہز قوم. ٹرانسلیٹ کریں, موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا, قال موسیٰ. اب عربی میں اس ٹو کی جگہ پریپوزیشن کون سی استعمال ہوگی؟ لام کی پریپوزیشن استعمال ہوگی. قال موسیٰ لقومہ, قال موسیٰ لقومہ. تیرے رب نے کہا, اس کی عربی کیا ہوگی؟ قال ربک, قال ربک, تیرے رب نے فرمایا. تیرے رب نے فرشتوں سے کہا. اب دیکھیں, جسے کہا جائے وہ مفعول وداؤٹ پریپوزیشن استعمال نہیں ہوگا, لام کی پریپوزیشن کے ساتھ استعمال ہوگا. قال ربک للملائکتی, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. اور یاد کرو جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ہم نے فرشتوں سے کہا. ہم نے کہا, اس کی عربی کیا ہوگی؟ ہم نے کہا. جمع کسی کے بجائے کالا, کالا, کالو, کالت, کالتا, کلنا, کلتا, کلتما, کلتم, کلتی, کلتما, کلتنا, کلتو, کلنا. وائز کلنا للملائکہ تسجدوا لآدم. اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو, فسجدوا, تو انہوں نے سجدہ کیا الا ابلیس, سوائے ابلیس کے. تو کلنا, ہم نے کہا. اچھا, ان عورتوں نے کہا, اس کی عربی کیا ہوگی؟ اسی کا کون سا بنتا ہے؟ کالا, کالا, کالو, کالت, کالتا, کلنا. دیکھیں فرق کتنا ہے, صرف الف کا فرق ہے. اگر آپ نے اس کو کلنا پڑھ دیا تو مفہوم ہم نے کہا, اور اگر آپ نے اس کلنا کو کلنا پڑھ دیا تو مفہوم ان عورتوں نے کہا. ان عورتوں نے کہا, حضرت یوسف علیہ السلام کو جب عزیز مصر کی بیوی نے بلایا تھا نا, آواز دی تھی, اور انہوں نے دیکھا, فلما رأینہ, پس جب انہوں نے اس کو دیکھا, اکبرنہ, اس کو بڑا جانا, وقلنا, اور انہوں نے کہا, حاشا للہ ما ھذا بشرا, یہ کوئی بشر نہیں ہے, ان ھذا الا ملک کریم. اب یہ دیکھیں, یہ تمام چیزیں ہم کر چکے ہیں, صرف تھوڑی سی توجہ دینے کی ضرورت ہے. یقین کریں, مجھے بڑا اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ ہے کہ آپ کو بہت کچھ آ چکا ہے, بس صرف ایک چیز کی ضرورت ہے, اعتماد کی. آپ جب تک اپنے اندر کانفیڈنس پیدا نہیں کریں گے
اس وقت بات نہیں بنے گی. یہ چیزیں دیکھیں آپ کے سامنے جب میں بیان کرتا ہوں تو ساری سمجھ میں آتی ہیں نا, اس کا مطلب یہ آپ کو آ چکی ہیں. یقولو وہ کہتا ہے یا وہ کہے گا, ٹھیک ہے, ہم کہیں گے, اس کی عربی کیا ہوگی, ہم کہیں گے. یقولو تقولو تقولو اقولو نقولو, ہم کہیں گے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم کہیں گے جہنم سے. اب کس کو کہا جا رہا ہے؟ جہنم کو. وہ مفعول ہے, لام کے ساتھ استعمال ہوگا. نقولو لی جہنما, جہنم جہنما جہنما, حالت جر جہنما ہی ہے. تو یہ لام جار کی وجہ سے یہ حالت جر استعمال ہوئی ہے. نقولو لی جہنما, ہم جہنم سے کہیں گے. اچھا جہنم سے کیا کہیں گے یہ ابھی بتاتا ہوں. اب ظاہر بات ہے جہنم بھی پھر کچھ کہے گی. جہنم مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ مؤنث ہے نا. وہ کہے گی, اس کی عربی کیا ہوگی, یقولو تقولو تقولو. وہ کہے گی, بڑے خوبصورت الفاظ ہیں قرآن مجید میں. سورہ قاف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یوم نقول لی جہنما, جس دن ہم جہنم سے کہیں گے ہل امتلأت, کیا تو بھر گئی. اور یہاں کہنے سے مراد ہے پوچھیں گے, جس دن ہم جہنم سے پوچھیں گے کیا تو بھر گئی. وتقول, اور وہ کہے گی ہل من مزید. ایک مرتبہ ایک مسلم اور نان مسلم عربک کے پروفیسرز کے درمیان بحث ہوئی. نان مسلم عربک کا جو پروفیسر تھا اس نے کہا کہ یار تم قرآن مجید کی فصاحت بلاغت کے حوالے سے بات کرتے ہو تو مجھے تو اس میں کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی, تم بتاؤ ذرا کوئی ایگزامپل دو. تو اس نے جو ایگزامپل دی تھی, اس نے کہا میں تمہیں ایک جملہ بولتا ہوں سادہ سا, اس کو ذرا عربی میں ٹرانسلیٹ کر دو. جملہ ہے جہنم وسیع ہے, کوئی مسئلہ نہیں, آپ بھی بنا سکتے ہیں, اتنی عربی آپ نے پڑھ لی ہے. جہنم وسیع ہے, جہنم وسیعتن یا واسعتن, سمپل جملہ بن گیا. آپ کہیں کہ جہنم بہت وسیع ہے تو جدن بہت کے لیے ایک عربی زبان میں لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ایڈ کر دیں. انہیں اس طرح کے دو تین جملے جو ہے بنا کے ان کے سامنے رکھ دیے. انہوں نے کہا دیکھو یہی بات جو ہے وہ قرآن مجید کس طرح بیان کرتا ہے کہ جہنم بہت وسیع ہے. پھر انہوں نے یہ آیت کوٹ کی تھی کہ یوم نقول لی جہنما ہل امتلأتی وتقول ہل من مزید, کہ جس دن ہم جہنم سے پوچھیں گے کیا تو بھر چکی, کیا تو بھر گئی, اور وہ کہے گی کیا اور بھی ہے. تو مراد کیا ہے کہ جہنم بہت وسیع ہے. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.